It's brought to you by allaboutmkim.org, the MKIM's knowledge base. मिनिस्टर इन जुलूसों की अंदर शामिल रहकर शिया सुन्नी हार्मनी का जेस्चर देते हैं और ऑल द वे कैंप्स लगे होते हैं एमक्यूएम के वर्कर्स इन्वॉल्व होते हैं और हम इन जुलूसों को प्रोटेक्ट करते हैं और अपनी एक जेस्चर देते हैं। जब ये वाकया हुआ है जहां पे जिस वक्त ये बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है उससे चंद गज के ये वाकया ये ब्लास्ट अगर फ्रंट रो पे हो जाता, लुकमान साहब ये हुआ है मेरे ख्याल 10वें या 12वें रो में, अगर ये फ्रंट रो पे हो जाता तो एमक्यूएम के 7 राब्ता कमेटी के मेंबरान खुदा न खास्ता शहीद होते। एमक्यूएम की 7 राब्ता कमेटी, मैं नाम लेता हूं मेरे पास, आप देखें इसमें फुटेजेस हैं कि रजा हारून, शोएब बुखारी साहब, रजा हारून साहब, डॉक्टर नुसरत साहब, कैफुल बराक साहब, शाहिद सिद्दीकी भाई और राब्ता कमेटी के 7 मेंबरान फ्रंट पे चल रहे हैं स्काउट्स के साथ। तो एक तो ये है और ये भागा था, ब्लास्ट हुआ था फुटेजेस में, नॉर्मल फुटेजेस में इन लोगों की तरफ। फिर मैं खुद आधे किलोमीटर के फासले पर मैं खुद जो है वो दिल पसंद मिठाई वाले कैंप पे मैं खुद मौजूद था और मैंने पूरी फील आई है मुझे। फिर मेरी डिप्लॉयमेंट थी तमाम गाड़ियों की, मेरे इसकी तमाम फायर ब्रिगेड की सारी चीजें। तो हाउ कुड वन इवन थिंक कि आप खुदा और मतलब कैसे, मुझे तो शर्म भी आती है बात बोलते हुए कि हम इतने लो हो गए इतने कि किसी को एमक्यूएम दुश्मनी में ये भी नहीं देख रहे कि जो है वो मतलब हम बात क्या कर रहे हैं, इल्जाम क्या लगा रहे हैं किस चीज की। तो इट्स वेरी सैड कि मैं यहां बैठकर जो है एक्सप्लेनेशन दूं कि जो है वो मेरे ही शहर जला, मेरे ही लोग शहीद हुए और आज जो है वो मुझे ही एक्सप्लेनेशन देनी पड़ रही है पूरे पाकिस्तान को कि ये तो इसी तरह से मेरे घर में खुदा न खास्ता कोई फौतगी हो जाए, मेरे रिलेटिव खुदा न खास्ता मेरा भाई जो है वो खुदा न खास्ता हलाक हो जाए, मेरा घर जल जाए और जो ताजियत करने आने वाला है वो आकर ये बोले कि तुमने अपने भाई को मार दिया और अपना घर जला दिया। और यार जब तुम्हारा घर जल रहा था तो तुम पानी लेकर नहीं आए, खाली बाल्टी ले आए तुम, मतलब मुझे अपने घर को बुझाने के लिए मैं पानी लेकर आऊंगा तो उसमें पानी लेकर नहीं आऊंगा, ये अरेंजमेंट नहीं करूंगा। इट्स वेरी सैड। और मुझे ये एहसास होता है कि शायद कराची को, ना तो सिर्फ कराची में जो दूसरी कुव्वतें हैं उन्होंने, बल्कि पूरे पाकिस्तान ने कराची को ओन नहीं किया है। सैयद मुस्तफा कमाल, शरीन आजम कराची, वेलकम बैक टू आफ्टर ब्रेक, टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक पे जाने से पहले आप बातें सुन रहे थे सैयद मुस्तफा कमाल की, नाज़िम है कराची के। और आपको मैं एक छोटा सा क्लिप दिखाता हूँ, यानी छोटा तो नहीं है लेकिन आप जरा देखें और आपको एक एविडेंस मैं ये दे रहा हूँ कि जिस वक्त कराची में जलाओ घेराव हो रहा था, ये जो आप फुटेज देख रहे हैं ये बेसिकली सीसीपीओ जो है वसीम अहमद साहब अपने दीगर पुलिस एहलकारों के साथ सिटी गवर्नमेंट कराची के कमांड एंड कंट्रोल सेंटर में वहां पे बराह रास्त नशर होने वाली वीडियो फुटेज देख रहे हैं। और थोड़ी देर बाद सीसीपीओ जो थे वो यहाँ पे बोर हो गए थे तो उन्होंने अपने दोनों ये जो एसएसपी साहिबान है जिनको आप देख रहे हैं इनकी ड्यूटी लगाई और खुद वहां से चले गए। और जब ये हंगामे वगैरह हो रहे थे और जलाओ घेराव हो रहा था तो ये दोनों एसएसपीज वहां पे बैठे हुए थे, मौजूद थे और उसके बाद ये मॉनिटर कर रहे थे और इन्होंने फौरी तौर पे एक्शन लिया। और वो ये लिया कि इन्होंने पुलिस की गाड़ियों को कहा कि फौरन पुलिस के एहलकारों को लेके वहां से निकल जाएं और 7 मिनट के बाद पुलिस जो है वहां से भागना शुरू हो गई। और ये आप देख रहे हैं कि ये वो एरिया है कि जहां पे सिटी गवर्नमेंट की जो फायर ब्रिगेड की गाड़ियां आई तो उनको रोक रहे हैं, उनको आगे आने नहीं दे रहे, उनको वहां पे काम नहीं करने दिया जा रहा और इनको आगे जाने की इजाजत नहीं दी जा रही। अब कहा जा रहा है कि वापस जाएं यहां से। और ये वो फुटेज है जिसमें आप देख रहे हैं कि पुलिस वाले जो हैं वो कितनी स्पीड में अपनी गाड़ियां और मोटरसाइकिलें भगा के लेके जा रहे हैं अपने तमाम पुलिस वालों को वहां से। ये धमाके के करीब लाइट हाउस की दुकानों को शरपसंद जो है नजरे आतिश कर रहे हैं। दे हैव ऑल द टाइम इन द वर्ल्ड, बड़े आराम से टाइम लेके। और ये मैं आपको बताऊं कि ये चंद आगे आप ये जो एरियाज देख रहे हैं ये एमसीबी बिल्डिंग है, बेसिकली वहां पे बैंक है, उसके अंदर तोड़फोड़ की जा रही है, उसकी एटीएम मशीन लूटी जा रही है और यानी गाड़ियों को नजर आतिश कर दिया गया फौरी तौर पे। और ये वो लोग हैं जो अभी तक पीछे आप देखें कि जुलूस की साइड पे जाके
وہاں پہ توڑ پھوڑ بھی کر رہے ہیں، اور انہوں نے چند یعنی منٹوں میں 35 سے 40 منٹ کے اندر وہاں پہ ایکٹیویٹ ہو گئے، وہاں پہ یہ مواد بھی اپنا لٹریچر وغیرہ بھی تقسیم کرنا شروع ہو گئے. دھماکے کے تقریباً 2.25 گھنٹے کے بعد پولیس دوبارہ علاقے میں داخل ہوئی. سو مچ ہو کہ کھارا در اور میٹھا در پولیس چوکی جو ہے وہ اس کو بھی لوگوں نے آگ لگا دی، فائر بریگیڈ کے اسٹیشن کو بھی آگ لگائی، اور 150 سے زیادہ پولیس اہلکار جو وہاں پولیس اسٹیشن کے اندر موجود تھے وہ انہوں نے ان کو دیکھتے رہے، لیکن کسی طرح سے روکنے کی کوشش نہیں کی گئی. آج ایک بیان میں کہا گیا ہے ہوم منسٹری کی طرف سے کہ یا غالباً ایف آئی اے کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ایک موبائل ڈیوائس جو ہے اس کو استعمال کیا گیا ہے بوم کو ٹریگر آف کرنے کے لیے. یہاں پہ ایک بہت ضروری سوال اٹھتا ہے کہ اگر موبائل ڈیوائس استعمال ہوئی ہے تو جو جیمرز جلوس کے آگے جا رہے تھے وہ کیا کر رہے تھے، کیونکہ ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ 5 کلومیٹرز کا ایریا جو ہے وہ ہوم منسٹری اور یہ ایف آئی اے اور یہ سارے لوگ جو ہیں ان کو جیم کر دیں گے. تو جیمرز اگر افیکٹو تھے یا چل رہے تھے تو وہاں پہ موبائل ڈیوائس کس طرح ٹریگر آف ہو، اور کیا وہ جیمرز کو خفیہ طور پہ بند کر دیا گیا تھا، اس وقت کام نہیں کر رہے تھے؟ اس کا جواب تو صرف ذوالفقار مرزا یا سی سی پی او ہی دے سکتے ہیں. سی سی پی او آئے تھے اپنے ایس ایس پیز کے ساتھ کمانڈ کنٹرول روم میں، اور وہاں پہ تھوڑی دیر ٹائم گزار کے چائے وائے پی کے وہ چلے گئے اور اپنے 2 سینئر ایس ایس پیز کو وہاں پہ معمور کر گئے. پھر کیا وجہ ہوئی کہ ان ایس ایس پیز نے اور سی سی پی او نے یا سی پی او نے پولیس کو جائے واردات سے، موقع واردات سے بھاگنے کا آرڈر دے دیا اور دہشت گردوں کو ایک فیلڈ ڈے ملا؟ مصطفیٰ کمال صاحب کیوں ہوا ایسا؟ میرے پاس لقمان صاحب اس کا جواب نہیں ہے ٹو بی ویری آنیسٹ، اس لیے کہ میرا کوئی بھی انٹریکشن فارملی آفیشیلی نہیں ہے پولیس سے، کہ میں کہیں پہ لوپ میں نہیں آتا ہوں بینگ ناظر میں. ہاں یہی لمحہ فکریہ ہے، لیکن معذرت کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ میڈیا اور کراچی کے لوگ اور تمام ارباب اختیار پچھلے 4 سالوں سے میں یہ باتیں کر رہا ہوں. ہم جب انسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو ہم اپنے سارے کیمرے اس طرف کر لیتے ہیں اور جو مل جاتا ہے اسی سے سارے جوابات دینے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن یہ باتیں میں 4 سالوں سے کر رہا ہوں کہ دیکھیے شہر میں ٹریفک کا نظام نہیں صحیح چلتا، اس لیے کہ انڈر پاسز فلائی اوور میں بنا رہا ہوں، ٹریفک پولیس جو ہے وہ میرے انڈر میں نہیں ہے، مجھے نہیں رپورٹ کرتی. شہر میں تمام پلاننگ انفراسٹرکچر ہم کر رہے ہیں، سٹی پولیس جو ہے وہ انفورسمنٹ میرے پاس نہیں ہے، انکروچمنٹ ہو رہی ہوتی ہے، ہم اپنی زمینوں کے اوپر بھی انکروچمنٹ جو ہے وہ نہیں رکوا سکتے، اس کو اسٹاپ نہیں کر سکتے. تو اگر فرض کریں کل کو میں غلط کام بھی کروں نا تو پھر بھی میں بچ سکتا ہوں، اس لیے یو کی ناٹ ہولڈ می ریسپانسبل، اس لیے کہ میں آسانی سے جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ برائی جو ہے وہ کسی کے اوپر ڈال دوں گا. اسی طرح سے پولیس بھی جو ہے وہ آج آسانی سے بچ سکتی ہے کہ بہت ساری چیزوں میں جو ہے وہ ایکسکیوز لے لے. تو ہم سسٹم کو ہم نے بگاڑ دیا ہے ڈپلیکیشن میں ساری چیزوں میں. دنیا بھر میں میئر جو ہے وہ اپنی سٹی پولیس کنٹرول کرتے ہیں، انفورسمنٹ اور ٹریفک پولیس کنٹرول کرتے ہیں. آپ ناظم ہیں یہاں کہ کراچی میں اتنا بڑا افسانہ ہو گیا، واقعہ ہو گیا، آپ کو ضرور وزیر اعلیٰ بھی ملے ہوں گے، آ کے آپ کو آپ کے ہوم منسٹر جو ہیں وہ بھی ملے ہوں گے، وزیر اعظم نے، صدر صاحب نے، ان سب نے کالیں بھی کی ہوں گی. انہوں نے آپ کو کوئی ہیلپ کرنے کا کہا؟ The only call I received from anybody from provincial government, federal government, two persons had called me, and one is رحمان ملک صاحب. انسیڈنٹ کی رات کو انہوں نے مجھے فون کیا، اور دوسرے جو ہے وہ آفیشیل اگر کوئی ہیں تو وہ گورنر سندھ. I did not receive any third. گورنر سندھ تو آپ کی اپنی پارٹی کے ہو گئے نا؟ میں آفیشیل گیا، لیکن میں نے ذکر کرنا مناسب سمجھا. رحمان ملک صاحب نے مجھے جو ہے وہ کال کی تھی، 2 یا 3 کالز کی تھی رات میں، اور میں ان کو جو ہے وہ اکارڈنگلی جو بتاتا رہا. ادروائز میں نے کسی کی کال نہ تو مس کی ہے اور نہ ریسیو کی ہے. وزیر اعلیٰ نے آپ کو کال نہیں کی؟ نہیں میرے پاس. آپ ان کے صوبے میں ہیں؟ نہیں میرے پاس کال نہیں ہے. ذوالفقار مرزا نے آپ کو کال نہیں کی؟ نہیں میرے پاس کال نہیں ہے. وہ آپ برما سے آئی ہیں؟ کہاں سے آئی ہیں؟ رابطے کیوں نہیں آپ لوگوں کے آپس میں؟ میں جو ہے وہ القمونیہ سے آیا ہوں. آئی نو کہ ان کا کسی سے ہو سکتا ہے رابطہ ہو، اور ڈیفینیٹلی ہوگا بھی، آفیشیلز وغیرہ سے رابطہ ہو، لیکن مجھے نہیں، مجھ سے نہیں بات. ایک چھوٹی سی کلپ آپ کو دکھاتے ہیں. یہاں پہ آپ دیکھیں گے کھارا در پولیس اسٹیشن ہے، اس کے بالکل ساتھ ایک تو اس کی چوکی ڈیمیج ہو گئی، آگ لگ گئی اس کو، اس کے ساتھ جو فائر بریگیڈ کا اسٹیشن ہے اس کو پورا توڑا پڑا گیا، اس کو آگ لگائی گئی. لیکن بالکل سامنے آپ دیکھیں
کہ چند گز آگے